بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، آپ دیکھ رہے ہیں میرا اور آپ کا اپنا چینل ورلڈ آف اسلامک سلوشن۔ آپ کے لیے دعاؤں کا خصوصی طور پر اہتمام کیا گیا ہے۔ جو بھی خواتین و حضرات دعا کے لیے اپنا نام دینا چاہتے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنا نام دے دیں، انشاءاللہ تعالی خصوصی طور پر ان کے لیے دعا کی جائے گی۔ آج میں جو عمل آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوئی ہوں یہ اللہ کا نور پانے کا عمل ہے۔ جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کو اللہ کا نور ملے، اس کا دل اللہ کے نور سے منور ہو، وہ شب جمعہ میں یہ عمل کرے، انشاءاللہ تعالی اس کو 100% فائدہ حاصل ہوگا اور اس کی یہ خواہش پوری ہوگی، اس کا دل اللہ کے نور سے ضرور منور ہو جائے گا۔ عمل بہت آسان ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ شب جمعہ میں، جیسا کہ آج شب جمعہ ہے، مغرب کے بعد شب جمعہ شروع ہو جائے گی اور عشاء کے بعد بھی آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، مغرب کے بعد بھی کر سکتے ہیں، اور عشاء کے بعد جو ہے صبح طلوع آفتاب سے پہلے یعنی فجر کی اذان سے پہلے پہلے تک آپ کے پاس وقت ہے، آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ شب جمعہ میں 7 مرتبہ سورہ نور پڑھنی ہے، ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ، اور ساتھ میں 1000 مرتبہ یا نورو، اللہ پاک کا اس میں مبارک ہے، یا نورو پڑھ لیں تو انشاءاللہ تعالی آپ کا دل اللہ کے نور سے منور ہو جائے گا۔ سبحان اللہ۔